अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुक़मा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, टिक टॉकर सामिया हिजाब अगवा केस इस वक्त सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है क्योंकि ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल बन चुका है। इसमें कुछ ऐसी शख्सियात, कुछ ऐसे बड़े बड़े किरदारों के नाम मंजर-ए-आम पर आ रहे हैं कि ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है। इत्तलात ये हैं कि आने वाले दिनों में इन शख्सियात को भी इस केस में शामिल तफ्तीश किया जाएगा। ये मशहूर और बाअसर शख्सियात कौन है, किस तरह से इन शख्सियात का इस केस से ताल्लुक़ है, और ये इस वक्त जो केस है मुल्क का सबसे बड़ा स्कैंडल बन चुका है। वजारत दाखिला तक इसकी हलचल जो है वो पहुंच चुकी है। हसन जाहिद और सामिया हिजाब केस की असल कहानी आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखना चाहूँगी। एक रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आई है जिसने इस केस का रुख तब्दील करके रख दिया है। नाज़रीन, ये मामला उस वक्त एक नया मोड़ ले गया जब एक रिपोर्ट अभी शाया हुई और पलक झपकने में ही ये रिपोर्ट जो थी वो बहुत ज़्यादा वायरल हो गई। इस रिपोर्ट के मुताबिक ये जो हसन नामी शख्स है, ये जो लड़का है, इसने सामिया हिजाब को E11 के पोश सेक्टर में इस्लामाबाद में किराए का एक फ्लैट जो था वो लेकर दिया हुआ था। यही नहीं, इसने एक गाड़ी भी किराए पर, जो कि सिविक गाड़ी थी, ये सामिया को जो थी वो दिलवाई हुई थी। और सोर्सेज ये भी क्लेम कर रहे हैं कि सामिया के लाखों रुपए के जो अखराजात थे वो हर महीने ये जो शख्स था, ये जो लड़का था हसन नामी, ये इसकी अदायगी कर रहा था, इसको भेज रहा था, जिस का जो तमाम रिकॉर्ड है वो हसन की जो बैंक स्टेटमेंट्स हैं उनमें सामने आ चुका है। अच्छा, सामिया ने जब ये केस जो था सोशल मीडिया पर उछाला, वीडियोस बनाई, तो अपनी वीडियोस में जो टिक टॉकर सामिया थी, इसने ये दावा किया था कि हसन को जो थी पैसे तो मैं देती थी और हसन मुझसे पैसे लेता रहा था। ये तमाम जो थी ये पिछली कहानी थी, पिछली रिपोर्ट थी। अब एक और नया ड्रामा जो है वो शुरू हो चुका है। सोर्सेज ये क्लेम कर रहे हैं कि हसन का ताल्लुक लाहौर DHA के एक बहुत अमीर कबीर घराने से है। इसके वालिद जो हैं, हसन के वालिद, ये एक नहायत शरीफ इंसान हैं, और जब ये केस मंजर-ए-आम पर आया तो इसके वालिद, जो हसन के वालिद हैं, सीधे इस्लामाबाद पहुँचे और थाने में अपने बेटे से जब ये मिलने गए तो वहाँ पर इनको इनके बेटे से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई और बहुत इन्होंने अपने हाथ पांव जो थे वो लड़ाए और सिफारिशात की। सिफारिश के बाद सिर्फ 4 मिनट की इनको जो थी वो अपने बेटे से, हसन से मिलने की इजाज़त दी गई और उस मुलाकात में भी पुलिस अहलकार मौजूद थे। और ये जो साहब थे, जो हसन के वालिद, इनको बस ये तसल्ली हो गई कि इनका जो बेटा है वो सही सलामत है। अब ये इत्तलात सामने आ रही हैं कि जो हसन के वालिद हैं बहुत ही ज़्यादा शरीफ इंसान हैं और वो इस वक्त पूरी की पूरी कोशिश कर रहे हैं, पूरा का पूरा अपना जोर लगा रहे हैं कि किसी तरीके से कोई सुलह हो जाए, कोई राज़ीनामा हो जाए, इनका बेटा हवालात से बाहर आ जाए, इस केस को जो है वो बंद किया जाए और ये जो लड़की है टिक टॉकर, इसको जो भी चाहिए इसको दे के जो है वो मामला रफा दफा किया जाए। क्योंकि ऑब्वियसली बेटे ने गलत हरकत की है, बाप डेफिनेटली एक शरीफ इंसान है, तो उसके लिए तो यहाँ पर ही डूब मरने का मकाम है कि औलाद बाहर जो है वो क्या गुल खिला रही है और औलाद की खातिर माँ बाप को क्या कुछ जो है वो बर्दाश्त करना पड़ता है। अच्छा, हसन के जो करीबी लोग हैं उनका ये दावा है और उन्होंने इंकशाफ किया है कि वो और हसन और इसका एक दोस्त इस्लामाबाद F7, जो कि एक बहुत पोश महंगा तरीन सेक्टर है, यहाँ पर रह रहे थे और दोनों ने चंद साल पहले लग्जरी गाड़ियों का कारोबार भी शुरू किया था। 36 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट के साथ इन्होंने इस कारोबार का आगाज़ किया था और आज भी इनके पास तकरीबन 56 के करीब गाड़ियाँ मौजूद हैं जिनकी मालियत जो है वो अरबों रुपए पे है। और ये बिज़नेस इस्लामाबाद, फैसलाबाद, लाहौर के बड़े शोरूम्स के साथ मिलकर जो है वो इस वक्त चलाया जा रहा है। हसन भी इसमें शामिल है, उसकी भी इन्वेस्टमेंट है, इसका एक दोस्त भी इसमें शामिल है। यानी इन लोगों को, हसन को भी पैसे की कोई कमी नहीं थी, लेकिन इसका जो दिल था, दिल किसी पर भी आ जाता है, उसका दिल जो था वो सामिया पर आ गया। सामिया आगे से लालची एक लड़की थी जो सिर्फ, जिसको पैसा चाहिए था और ये उस लड़की के साथ सिंसियर हो गया, इससे निकाह करना चाहता था, इससे शादी करना चाहता था। तो असल मामला ये है और कहानी की शुरुआत हुई तकरीबन 8 महीने पहले, यानी इन दोनों की मुलाकात 8 महीने पहले हुई। E11 का एक शीशा
کیفے ہے، وہاں پر ان دونوں کی ملاقات ہوئی، حسن اور سامیہ کی، اور ملاقات میں ان کی دوستی ہوئی، دوستی سے ان میں قربت بہت زیادہ بڑھ گئی، اور حسن نے سامیہ کو گھر اور گاڑی جو تھی کرائے پر دلوائی، لاکھوں روپے ماہانہ اس کو دیتا تھا، حتیٰ کہ سامیہ کا ایک بھائی ہے، اکلوتا بھائی ہے، اس کی جو فیس تھی وہ بھی حسن جو تھا اس کی ادائیگی کر رہا تھا، اور حسن جو تھا وہ جو تھا وہ سامیہ کی محبت میں گرفتار ہو گیا تھا، بہت زیادہ سنسیئر تھا، اس نے سامیہ سے کئی بار نکاح کی درخواست کی، اس کو پروپوز کیا، ایک بار ہیرے کی انگوٹھی دی، ایک بار سونے کی انگوٹھی بطور گفٹ دی، اور ایک ہونڈا سیوک گاڑی بھی سامیہ کو سالگرہ کے موقع پر کرائے پر، خیر یہ گاڑی تھی وہ دی، اور اس کے لاکھوں کے اخراجات وہ کر رہا تھا۔ اب ایک لڑکا کیوں کسی لڑکی پر اتنی انویسٹمنٹ کرتا ہے؟ وہ اسی لیے کر رہا تھا کہ وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ آگے اور چکروں میں تھی، وہ تو اس کو کھانا پینا چاہتی تھی۔ یہ اب کہانی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اچھا 2 مہینے پہلے جو تھا وہ سب بدلنے لگ گیا۔ حسن نے بہانے سے جب اس کو معاملات کا اندازہ ہوا سامیہ سے گاڑی واپس لی، یہ کہہ کر کہ اس کا گیئر باکس جو ہے وہ خراب ہے اور گاڑی جو ہے وہ ورک شاپ جائے گی۔ اس کے بعد وہ گاڑی جو تھی وہ حسن نے سامیہ کو واپس ہی نہیں کی۔ سامیہ نے بہت بار گاڑی کا تقاضا کیا، حسن نے کہا کہ گاڑی میں یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، ٹال مٹول کرتا رہا، وہ گاڑی سامیہ کو نہیں ملی، اور یہاں سے ہی ان کے معاملات جو تھے وہ بہت زیادہ جو تھے وہ خراب ہونے لگ گئے۔ اچھا جس دن یہ انسیڈنٹ رونما ہوا اس دن حسن نے سامیہ کا موبائل فون اس کو پکڑا لیا اور اس کو ریسیٹ کر کے سارا ڈیٹا جو تھا اس میں سے ڈیلیٹ کر دیا۔ سامیہ موبائل جو تھی اس کے بعد جب یہ سب ہوا تو سامیہ جو تھی وہ حسن کی طرف آئی اور اس کا موبائل چھیننے کی کوشش کی، اور یہ دونوں جو تھے وہ گاڑی کے قریب گتھم گتھا ہو گئے۔ حسن نے سامیہ کو گاڑی میں دھکا دیا اور گاڑی میں بٹھا کر گاڑی جو تھا وہ وہاں سے لے گیا۔ اچھا راستے میں سامیہ نے کہا کہ میں گاڑی سے چھلانگ لگا دوں گی، اور کچھ دیر کے بعد جب یہ معاملہ ہوا تو حسن نے اس کے بعد جو تھا وہ گھر واپس چھوڑ دیا۔ اچھا سورسز یہ بھی کلیم کر رہے ہیں کہ حسن کے موبائل میں جو اس وقت غائب ہے، کیونکہ اس کو اندازہ ہو چکا تھا، اس نے اپنا موبائل فون حسن نے کسی اور شخص کے حوالے کیا ہے، اس شخص کا نام ابھی منظر عام پر نہیں آیا۔ پولیس اس فون کو ٹریک کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن سورسز جو حسن کے قریبی ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سامیہ حجاب کا بہت ہی سینسٹیو، بہت ہی گھٹیا قسم کا، بیہودہ قسم کا جو مواد ہے وہ حسن کے موبائل فون میں ریکارڈ ہے، جو کسی بھی وقت لیک ہو سکتا ہے، اور پے در پہ آپ لوگ جو ویڈیوز بھی دیکھ رہے ہیں وہ بھی اسی موبائل فون سے جاری کی جا رہی ہیں۔ حسن کا ریمانڈ اب ختم ہو چکا ہے، لیکن پولیس اس کا موبائل فون ابھی تک ریکور نہیں کر سکی۔ کہا جا رہا ہے کہ اس نے گرفتاری کے خوف سے موبائل کسی محفوظ جگہ پر محفوظ ہاتھ میں دے دیا تھا، اور جو ویڈیوز اب ریلیز ہو رہی ہیں وہ بھی اسی موبائل سے نکل رہی ہیں۔ اچھا جب ریڈ کیا پولیس نے مکہ ٹاور E11 کے فلیٹ میں، وہاں سے کچھ نہیں نکلا۔ پولیس مزید ریمانڈ کی استدعا کرنے جا رہی ہے تاکہ موبائل اور گاڑی جو ہے وہ قبضے میں لی جا سکے۔ اچھا یہ کیس عام اغوا کا کیس نہیں رہا۔ اب تفتیشی ٹیم نے کہا ہے کہ کچھ ایسے انکشافات ہوئے ہیں جنہیں نہیں نشر کیا جا رہا یا نہیں نشر کیا جا سکتا، نہ عوام کو بتایا جا سکتا ہے۔ وزارت داخلہ نے ریکارڈ طلب کر لیا ہے اور مزید سخت دفعات جو ہیں وہ شامل کرنے کا اس کیس میں حکم دیا ہے۔ کچھ بڑی شخصیات کے کردار کی بھی اس وقت اس کیس کے حوالے سے جانچ پڑتال کی جا رہی ہے، لیکن ان کے نام ابھی ریویل نہیں کیے۔ قانونی ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس اب بڑا سماجی اور قانونی چیلنج بن چکا ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید گرفتاریاں اور دھماکہ خیز انکشافات بھی ہو چکے ہیں، اور اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ جب یہ معاملہ اٹھا تھا، سامیہ کا بیان سامنے آیا تھا، اس نے ویڈیو میں کہا تھا کہ جی حسن نے شادی کی پیشکش کی، میں نے انکار کیا، میں نے 4-5 سال کا وقت مانگا، میں نے کہا میں بھی شادی نہیں کر سکتی، اس نے کہا میں تمہیں قتل کر دوں گا، مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، اس نے کہا میں تمہارے منہ پر تیزاب پھینک دوں گا، اس نے میرا موبائل فون چھینا، بلا بلا بلا، جو بھی سامیہ نے تمام جو چیزیں جو تھی اپنی ویڈیو میں بیان کی، اور اس نے کہا جی کہ یہ مجھے مار پیٹ کرتا تھا، گالیاں دیتا تھا، میں نے اس کے 28 نمبر بلاک کیے لیکن وہ پھر بھی باز نہ آیا، اور اس کو تھریٹ جو تھا وہ کرتا رہا، اور پھر اس نے مجھے اغوا کیا، اپنی چیزیں جو تھیں وہ واپس مانگی۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سامیہ آن ریکارڈ اپنے ویڈیو بیان میں کہہ چکی ہے، لیکن یہ سب کچھ جو ہے وہ سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں یہ غلط ہے۔ اب جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ سامیہ نے خوب کھایا پیا ہے حسن کو، لیکن وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اور شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی بات کی تکلیف ہوئی
حسن کو، کیونکہ وہ شادی کے اعتبار سے، ان میں شادی ہی کی کمٹمنٹ تھی، وہ اس پہ انویسٹ کرا تھا. سامیہ نے شادی سے انکار کیا اور یہ معاملات بہت زیادہ خراب ہو گئے. اب یہ معاملہ جو ہے یہ اب صرف ایک محبت، ایک رشتے یا ایک اغوا کی کہانی نہیں رہی. یہ اس وقت ایک بہت بڑا قانونی مارکہ جو ہے وہ بن چکا ہے، جس میں دولت، طاقت، سوشل میڈیا ہائپ اور ریاستی ادارے سب شامل ہو چکے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. آج کے اس ویلاگ میں کچھ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی تھی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.